अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की एक्सटेंशन के लिए दो केसेस इंतहाई अहम थे, यानी उन केसेस के फैसले काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए ज़रूरी थे। इन दो केसेस में से पहला केस था मखसूस नशिस्तों वाला केस, यानी वो केस जिसके ज़रिए पीटीआई से मखसूस नशिस्तें छीन कर शहबाज हुकूमत को देना थी और काजी की एक्सटेंशन के लिए राह हमवार करना थी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने फैसला पीटीआई के हक में सुनाया, लिहाजा काजी साहब की एक्सटेंशन का एक दरवाज़ा बंद हो गया। काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए दूसरा इंतहाई इम्पोर्टेंट केस है 63A के आर्टिकल पर नजर सानी दरख्वास्त का। दिलचस्प बात यह है कि आज काजी साहब की एक्सटेंशन का ये दूसरा केस भी ख़त्म हो गया है। काजी साहब की एक्सटेंशन वाला मामला मुकम्मल तौर पर दफन हो चुका है। जस्टिस मुनीब, वही जज जिनको काजी साहब ने पिछले हफ्ते प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से निकलवाया, उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह को शिकायत के अंबार लगाए। बाकायदा पूरी चार्जशीट जस्टिस मुनीब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने दी। आज जस्टिस मुनीब अख्तर छा गए हैं। अहम तरीन मुकदमे से पहले आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं, तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट में काजी साहब ने पिछले हफ्ते प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में जो तरामीम की, जिसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी से निकाल कर जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल किया गया, उस तमाम तर तब्दीली और काजी की कार्रवाइयों का मकसद था कि किसी तरह से आर्टिकल 63A नजर सानी दरख्वास्त, जो इस टाइम काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, पहले तो मखसूस नशिस्तों वाला केस था, यानी काजी साहब को इस बात का यकीन था कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच मखसूस नशिस्तें हुक्मरान जमात को देगा, हुक्मरान इत्तेहाद को देगा, पीटीआई को नहीं देगा और काजी साहब की एक्सटेंशन का रास्ता क्लियर हो जाएगा। यानी अगर ये मखसूस नशिस्तें शहबाज हुकूमत को मिल जाती तो अभी तक आइनी तरमीम भी हो जाती और काजी साहब अगले 3 साल तक चीफ जस्टिस नॉमिनेट हो चुके होते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने काजी और शहबाज हुकूमत का पूरा प्लान नाकाम बनाया और वो मखसूस सीटें जिस सियासी जमात की बनती थी, यानी पीटीआई की, उनको देने का फैसला सुना दिया। उसके बाद एक ही हाल था आर्टिकल 63A की नजर सानी दरख्वास्त। आर्टिकल 63A की पहली वाली समात के ऑथर जज जस्टिस मुनीब इस बेंच में काजी साहब नहीं थे, इस बेंच में मंसूर अली शाह और दीगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे। आर्टिकल 63A के फैसले का कुछ चीज़ों पर इतलाक होता है, मिसाल के तौर पर कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म का इंतखाब, एतमाद का वोट, बजट और कुछ दीगर चीज़ें हैं जिसके ऊपर अरकान कौमी असम्बली पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट नहीं कर सकते। यानी अगर एक अरकान है किसी सियासी जमात का, उस पार्टी की जो पॉलिसी होगी वो इन 3-4 चीज़ों में अपनी पार्टी पॉलिसी को फॉलो करेगा। अगर वो पार्टी पॉलिसी को फॉलो नहीं करता, मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स का पीटीआई से ताल्लुक़ है और वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट लेना है, या वज़ीर आज़म का इंतखाब होता है, या बजट को पास करवाना होता है, या कोई आइनी तरमीम होती है, क्योंकि आइन के अंदर तरमीम के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान की तमाम तर सियासी जमातों के अरकान कौमी असम्बली अपनी अपनी पार्टी पॉलिसी को फॉलो करें। सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म दिया था कि अगर कोई पार्टी पॉलिसी को फॉलो नहीं करेगा, फ्लोर क्रॉसिंग करेगा, यानी अपनी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाकर वोट देगा, तो ना सिर्फ उसका वोट काउंट नहीं होगा बल्कि उसे डी-सीट किया जाएगा, यानी वो अपनी सीट से हाथ धोएगा। इस टाइम काजी के लिए सबसे ज़रूरी यही केस है, क्योंकि ये वो केस है जो काजी की एक्सटेंशन की उम्मीदों को बहाल कर सकता है, या यूं कह लीजिए कि एक आखिरी उम्मीद है काजी साहब को कि अगर सुप्रीम कोर्ट 63A नजर सानी दरख्वास्त में रद्दोबदल कर देता है, यानी जो माजी का जस्टिस मुनीब का फैसला है, अगर उसको रिवर्ट कर देता है, तब्दील कर देता है, नजर सानी में ये कह दिया जाता है कि आइनी तरमीम के लिए पार्टी पॉलिसी को फॉलो करना ज़रूरी नहीं, तो पीटीआई के कुछ लोगों को तोड़ा जा सकता है। आइनी तरमीम के लिए 2/3 शहबाज हुकूमत की अक्सरियत पूरी करने के लिए पीटीआई के कुछ लोगों को डराया धमकाया जा सकता है, ख़रीदा जा सकता है, वोट पूरे किए जा सकते हैं। अब एक बात तो यह है कि अगर 63A नजर सानी दरख्वास्त पर वही फैसला होता है जो मुनीब अख्तर का फैसला है, यानी सुप्रीम कोर्ट का पहले वाला फैसला, तो फिर जो मर्जी कर लिया जाए, फिर शहबाज हुकूमत आइनी तरामीम मंजूर नहीं करवा सकती, क्योंकि अगर पीटीआई के कुछ वोट टूट भी जाते हैं, कुछ लोग इस आइनी तरमीम को सपोर्ट कर भी देते हैं, तो ना सिर्फ उनका वोट काउंट नहीं होगा बल्कि उन तमाम लोगों को डी-सीट कर दिया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट का अपना फैसला है। अब ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में तब्दीली की गई, ये एक वजह से की गई थी कि किसी तरह मुनीब अख्तर को
یہ جو آرٹیکل 63A میں نظر ثانی درخواست کی سماعت ہے جو 30 ستمبر کو ہونے جا رہی ہے سپریم کورٹ میں، اس بینچ سے الگ کیا جائے۔ جس دن پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا، اس اجلاس کے بعد یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ منیب اختر نے آرٹیکل 63A کی نظر ثانی درخواست میں بننے والے بینچ میں شرکت سے انکار کر دیا، اور انہوں نے پلی یہ لی کہ کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ایک غیر آئینی کمیٹی ہو چکی ہے، یہ کورٹ آف لاء نہیں ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے رولز کو فالو نہ کرتے ہوئے اس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو تشکیل دیا، لہٰذا یہ کمیٹی کسی بھی بینچ کو کانسٹیٹیوٹ نہیں کر سکتی۔ لہٰذا منیب اختر اس بینچ کا حصہ بننے سے معذرت کر لی۔ اب اس خبر کے آنے کے بعد کئی لوگوں کا خیال تھا کہ منیب اختر کو اس بینچ کا حصہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اگر وہ بینچ میں بیٹھنے سے معذرت کر لیتے ہیں تو قاضی تو یہی چاہتا ہے، قاضی صاحب کو تو فری سپیس مل جائے گی، یا یوں کہہ لیں کہ کھیلنے کے لیے پورا میدان مل جائے گا، قاضی صاحب اپنی مرضی کا فیصلہ سنا دیں گے۔ آتھر جج نے خود بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیا تو قاضی صاحب کے لیے تو بڑی ون ون سچویشن ہو جائے گی، لیکن پچھلے 12 سے 14 گھنٹوں میں قاضی کی یہ آخری امید بھی منیب اختر نے توڑ دی ہے۔ جیسے منیب اختر سے 1000 شکوے ہیں قاضی صاحب کو، یعنی بڑے مذائقہ خیز شکوے ہیں جو سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج کو قاضی صاحب نے خط لکھا، وہ جواب پڑھ کر ہنسی آتی ہے۔ اس میں 11 وجوہات لکھی گئیں کہ منیب اختر کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے کیوں نکالا گیا۔ ایک وجہ لکھی گئی کہ گرمیوں کے پورے 2 مہینے انہوں نے چھٹیاں کی، اب چونکہ عدالتی سال میں تمام تر ججز چھٹیوں پر جاتے ہیں تو منیب اختر نے کوئی غیر آئینی کام تو نہیں کیا، کوئی غیر قانونی کام تو نہیں کیا۔ پھر یہ بھی لکھا کہ وہ سپریم کورٹ سے دوپہر کو 1 بجے چلے جاتے ہیں۔ یہ وہ ایلیگیشنز اور شکایات ہیں جو کسی بچے کو ہو سکتی ہیں، کم از کم چیف جسٹس کا یہ معیار نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی شکایات کسی سپریم کورٹ کے سینئر جج سے متعلق لگائے۔ اب کیونکہ قاضی صاحب کے پاس اور کوئی جواز نہیں تھا منیب اختر کے خلاف، تو قاضی صاحب نے یہی شوشہ چھوڑ دیا۔ بہرحال منیب اختر نے پچھلے 12 گھنٹوں میں ایک بہت بڑا فیصلہ کیا، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ 30 ستمبر کو آرٹیکل 63A کی نظر ثانی درخواست جو انتہائی اہم سماعت ہونے جا رہی ہے وہ اس بینچ کا حصہ بنیں گے۔ یہ امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ اگر وہ اس بینچ کا حصہ نہیں ہوتے تو قاضی صاحب کے لیے بڑی زبردست سچویشن ہو جانی ہے۔ قاضی صاحب نے 2 سماعتوں میں ہی آرٹیکل 63A کو اڑا دینا ہے، اور سپریم کورٹ نے یہ حکم دے دینا ہے کہ فلور کراسنگ الاؤ ہے۔ اگر پی ٹی آئی کا کوئی ممبر آئینی ترمیم کی حمایت میں نون لیگ کو ووٹ دیتا ہے تو اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا۔ اب منیب اختر ان ایکسپیکٹڈلی حیران کن طور پر قاضی صاحب کو سرپرائز دیتے ہوئے اس بینچ کا حصہ ہیں، اور یہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کی سب سے دھماکے دار سماعت ہونے جا رہی ہے، کیونکہ اس کیس کے باقی تمام ججز قاضی گروپ کے ججز ہیں، یعنی قاضی صاحب خود ہیں، جمال خان مندوخیل، امین الدین خان اور نعیم اختر افغان، یہ 4 جج ہیں جو قاضی کی اندھی تقلید کرتے ہیں۔ قاضی جہاں کہیں گے وہ وہیں دستخط کریں گے۔ البتہ ان 4 ججز کو ٹف ٹائم دینے والے سپریم کورٹ میں ایک ہی مرد مجاہد ہوگا جس کا نام ہے جسٹس منیب اختر، جو اب اس بینچ کا حصہ ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید وہ ریکیوز کر دیں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ آتھر جج ہیں ان کا اس بینچ میں ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، ان کی مرضی کے بغیر اب اس کیس کا فیصلہ نہیں لکھا جا سکتا۔ بالکل ایسے ہی جیسے مخصوص نشستوں والے کیس کے آتھر جسٹس منصور علی شاہ ہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ میں منصور علی شاہ موجود ہوں اور اب کسی اور جج سے نظر ثانی درخواست پر مخصوص نشستوں کا فیصلہ سنا دیا جائے یا لکھوا دیا جائے۔ سپریم کورٹ کا قانون کہتا ہے کہ جس جج نے کوئی فیصلہ تحریر کیا، یعنی وہ اس کیس کا آتھر جج ہو، اگر اس کیس کے فیصلے کے خلاف کوئی نظر ثانی درخواست آئے گی تو وہ آتھر جج اس بینچ کا حصہ ضرور ہوگا۔ اس وجہ سے منیب اختر کو قاضی صاحب نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس بینچ کا حصہ بنایا، اور اب منیب اختر ایگری ہو گئے ہیں کہ وہ کیس کی سماعت کریں گے، کیونکہ وہ یہ فیصلہ دے چکے ہیں کہ آرٹیکل 63A کے تحت کوئی بھی فلور کراسنگ نہیں ہو سکتی۔ آپ کو یاد ہوگا جب پنجاب میں چودھری پرویز الہی اور حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ کا معاملہ چل رہا تھا، اس ٹائم یہ معاملہ سپریم کورٹ گیا تھا، تب سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی تھی، اور اس کمیٹی میں یعنی اس بینچ میں منصور علی شاہ، منیب اختر، عمر عطا بندیال خود تھے، اور ان دنوں قاضی صاحب چیمبر ورک پر گئے ہوئے تھے۔ قاضی صاحب کسی بینچ کا حصہ نہیں رہے، اس لیے ان کو اس بینچ کا حصہ نہیں بنایا گیا تھا۔ اب منصور علی شاہ کو اس بینچ سے نکالا گیا ہے، کمیٹی ری کانسٹیٹیوٹ کی گئی ہے، اور سب کو پتہ ہے کہ کیوں ری کانسٹیٹیوٹ کی گئی ہے، کیونکہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے حوالے سے یہ جو آخری کیس ہے، یہ جو قاضی کی آخری امید ہے کہ کسی طرح وہ آرٹیکل 63A کی نظر ثانی درخواست میں نون لیگ کو فائدہ پہنچائیں اور پھر فلور کراسنگ ہو اور شہباز حکومت کو کم از کم اتنے ووٹ مل جائیں کہ وہ آئینی ترمیم کر دیں،
ان کو نہ مولانا فضل الرحمان کی ضرورت ہو، نہ اختر مینگل کی، اور نہ دیگر اپوزیشن جماعتوں کی۔ البتہ منیب اختر کے اس بینچ کا حصہ ہونے سے یہ تاثر کلیئر ہو گیا کہ قاضی اب اس آخری پلان میں ناکام ہو جائیں گے۔ یہ بڑی اہم خبر ہے اس حوالے سے کہ منصور علی شاہ بھی کہیں نہ کہیں چاہتے ہوں گے کہ منیب اختر اس بینچ کا حصہ بنے۔ منیب اختر سپریم کورٹ کے کورٹ نمبر 1 میں بیٹھ کے قاضی صاحب کو شکست دیں گے، اور ہونا یہی ہے۔ جس قسم کے ریمارکس منیب اختر اس بینچ میں بیٹھ کر دیں گے جو کمرہ عدالت نمبر 1 میں ہوگا، آپ کو قاضی کی بے عزتی کی گونج سنائی دے گی، اور دلچسپ ہوگا کہ یہ مقدمہ ٹی وی پر نشر کیا جائے گا۔ منیب اختر دھوئیں گے قاضی کو، کیونکہ پچھلا پورا ہفتہ جو ایک سرد جنگ چلی قاضی اور منیب اختر کے درمیان، جس میں منیب اختر کو پہلے کمیٹی سے نکالا گیا، پھر دیگر اعتراضات کیے گئے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ اب یہ جو آرٹیکل 63(a) کی نظر ثانی درخواست کی سماعت ہے وہ 30 ستمبر کو ہونے جا رہی ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ ہوگی اور قاضی کے لیے اب ایک نیا امتحان ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔